السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، ایک قرآن شریف کی دعا آپ کو پڑھاتا ہوں، اس دھیان کے ساتھ استحضار کے ساتھ پڑھئے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے بیٹھتے بہت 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 پڑھتے تھے. اب پڑھئے میرے ساتھ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ، دنیا میں بھی ہمیں جنت دیجیو، مرنے کے بعد بھی جنت دیجیو، اور جہنم کے عذاب سے بچائیو. یہ میں نے اس کی ترجمانی کی ہے، ترجمہ نہیں کیا ہے، اس کا خاص خیال رکھنا. دھیان سے پڑھ لیجئے اور آگے بھیج دیجئے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.